औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स के हाथ में सोने की अंगूठी देखी तो आपने उसे उतार कर फेंक दिया और फरमाया, कितनी ताज्जुब की बात है कि तुम में से कोई शख्स आग के अंगारे को अपने हाथ में रखना चाहता है। यानी जो शख्स अपने हाथों में सोने की कोई भी चीज़ पहनेगा उसका हाथ दोज़ख में चला जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ ले जाने के बाद उस शख्स से कहा गया, अपनी अंगूठी ले लो और इसको बेचकर या हदिया करके इससे फ़ायदा उठा लो। उसने जवाब दिया, अल्लाह की कसम नहीं, जिस चीज़ को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फेंक दिया हो मैं उसको कभी भी नहीं उठाऊंगा। ये हदीस जो आपसे शेयर की गई है मुस्लिम से ली गई है। सुभान अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों की? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा लेके आई हूँ वो इतना गारंटेड अमल है, इतना कामयाब और इतना सॉलिड अमल है कि इसको करने से इंशाअल्लाह ताला आप जिस भी मकसद के लिए, जिस भी हाजत के लिए इस अमल को करेंगे वो आपका मकसद ज़रूर पूरा होगा। और ये बहुत ज़बरदस्त अमल है। बस इसके साथ ये कहा गया है कि आपको कोई भी मुश्किल पेश आ गई हो तो आप ये अमल करें। अगर इसको पढ़ने की जो भी तरकीब है उसके मुताबिक इसको किया जाए तो आपकी जो भी हाजत होगी, दीनी हो या दुनियावी हो, कोई भी आपको ये हासिल होगी। कोई हसूल दौलत के लिए करना चाहता है, कोई कर्ज के लिए करना चाहता है, कोई हसूल मुलाजमत के लिए करना चाहता है या तरक्की के लिए करना चाहता है। तो अगर कोई किसी से रूठा हुआ है और अपने रूठे हुए बंदे को मनाना चाहता है, अपनी मोहब्बत में दीवाना करना चाहता है या कोई भी उसका मकसद है, वो इस अमल को इसी तरीके से करे जिस तरीके से ये बताया गया है तो इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से उसका जो मकसद है ना वो ज़रूर पूरा हो जाएगा। किसी भी एक हाजत को रख के आप ये अमल करेंगे, ये जितनी भी मैंने हाजात आपसे ज़िक्र किया है इन सारों के लिए आपने एक बार नहीं करना, अलग अलग हाजत के लिए आपने इस तरीके से ये अमल करना है। पहले एक हाजत के लिए करें, जब वो पूरी हो जाए तो फिर किसी और हाजत के लिए आप दोबारा ये अमल कर सकते हैं, लेकिन एक वक्त में एक हाजत को आपने रखना है। और ये अमल दरूद तंजीना का अमल है और इसके बारे में मशहूर है कि बहुत सारे बुजुर्गान दीन हैं, आमलीन हैं जो इसकी बरक़ात से वाकिफ़ हैं और उन्होंने इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया है। और इसको पढ़ने का और इससे हाजत पूरे होने का बताया गया है कि इसकी जो तरकीब चलती आ रही है, सीना बसीना चली आ रही है और इसको बहुत ज़बरदस्त कहा गया है, इस कलाम को, इस दुरूद शरीफ को, दुरूद तंजीना को, कि इसको पढ़कर आप अपनी कोई भी जो हाजत है वो अल्लाह ताला से हासिल कर सकते हैं। और एक बुज़ुर्ग का फरमान है कि अगर इसको यानी कि जब कोई भी इस्लामी महीना नया शुरू होता है, अगर उसके स्टार्ट में इसको पढ़ा जाए किसी भी हाजत के लिए तो वो हाजत ज़रूर पूरी होती है। लेकिन अगर इसी तरकीब के साथ इसको पढ़ा जाए, यानी कि 3 दिन उसके साथ साथ रोज़े भी रखे जाएं और इस तरकीब के साथ, जिस तरतीब से यहाँ लिखा हुआ है वो मैं आपसे शेयर करूँगी, बता दूँगी आपको कि किस तरह से पढ़ना है। तो इसको पढ़ने से भी जो भी आपकी हाजत होगी, ज़रूरत होगी, दीनी हो या दुनियावी, वो पूरी हो जाएगी अल्लाह ताला की रज़ा से और इस कलाम पाक की यानी कि दुरूद तंजीना की बरकत से। ठीक है, अब मैं आपको पहले ये बता दूं कि आपने जो भी हाजत है किस तरीके से शुरू किया, जो मैंने पहले जिक्र किया कि किस तरीके से आपने इसको पढ़ना है वो अब आप नोट कर लीजिए। ये बहुत ज़बरदस्त अमल है, इसको ज़रूर करके देखें और इसको करने का कोई नुकसान बिल्कुल कोई नुकसान नहीं है। इसको करने से आपको फ़ायदा ही हासिल होगा और अगर आप अपनी हाजत को ज़हन में रखते हुए इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से ज़रूर आप फ़ायदा जो है वो उठा लेंगे। अब आपकी कोई भी हाजत है, इनमें से आप उसका मकसद जो है भी है, आप बावज़ू हो जाएं। बावज़ू होने के बाद पहले तो आप 2 रकात हाजत के नफल अदा करें और उसके बाद फिर आपने इसको, अगर बेहतर है कि इसको आप जो है, और अब इसको जो आपने पढ़ना है वो किस तरह से पढ़ना है। सबसे पहले तो आपने वज़ू कर लेना है, बावज़ू हो जाए और रात के वक्त
عشاء کی نماز کے بعد اس عمل کو کیا جائے۔ عشاء کی نماز جب آپ ادا کر لیں اس کے بعد پھر آپ نے جب وظیفے کی نیت سے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے تو پہلے آپ حاجت کے 2 نفل جو ہے وہ ادا کر لیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد کی جو نیت ہے اور دعا کر لیں، اور اس کے بعد پھر آپ جو ہے درود شریف پڑھ لیں۔ درود شریف آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 10 مرتبہ پڑھ لیں یا 11 مرتبہ پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد پھر آپ نے درود تنجینہ ایک بار پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ نے 10 مرتبہ جو ہے درود تنجینہ جو ہے وہ پڑھنا ہے۔ اور یہ پہلے دن کا عمل ہے۔ ابھی آپ کو میں آپ کو ترتیب جو بتا رہی ہوں اسی ترتیب سے اور اسی ترکیب سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ پہلے دن آپ نے اس کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور پھر جب آپ دوسرے دن اسی طرح سے عشاء کی نماز ادا کر لیں گے، اور عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد پھر آپ نے جب وظیفے کی نیت کرنی ہے، اور وظیفہ ایک ہی حاجت کے لیے آپ نے کرنا ہے، اور پھر آپ دوسرے دن اس کو اسی طرح سے پہلے 2 رکعت حاجت کی نیت سے نفل ادا کریں گے، اور اس کے بعد پھر جب آپ 10 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور پھر اسی مقصد کے لیے دعا کریں جس مقصد کے لیے آپ نے پہلے دن یہ عمل شروع کیا ہے، تو دوسرے دن اس کی تعداد جو ہے وہ 20 مرتبہ ہو جائے گی۔ اور اسی طرح سے آپ نے حاجت کے پورا ہونے تک، یہاں لکھا ہوا ہے کہ حاجت کے پورا ہونے تک 10 طریقے بڑھاتے جائیں، یعنی کہ پہلے دن 10 مرتبہ، دوسرے دن 20 مرتبہ، تیسرے دن 30 مرتبہ، پھر 40 50 اس طرح سے بڑھاتے جائیں۔ انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے کچھ ہی دنوں میں آپ کا جو کام ہے، جس حاجت کے لیے بھی آپ اس عمل کو کریں گے وہ پورا ہو جائے گا۔ یہ بہت زبردست عمل ہے، ضرور کیجیے، اور بہت آسان بھی ہے، مشکل کوئی نہیں ہے۔ اور درود تنجینہ آپ کو سکرین پر نظر آ جائے گا، جو آپ نے پڑھنا ہے وہ میں آپ کو یہاں پر لکھ کے بھی بتا دوں گی، اور یہ آپ نے اگر آپ یہاں سے پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ سکرین شاٹ لے سکتے ہیں اس کا، اور اس کو اپنے پاس سیو کر سکتے ہیں، یا پھر آپ 5 صورتیں میں بھی آپ کو یہ درود تنجینہ جو ہے وہ مل جائے گا، وہاں سے بھی آپ دیکھ کر اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ تو باقی یہ بہت زبردست عمل ہے، اگر آپ اس طریقے سے کرنا چاہیں تو اس طریقے سے کر لیں، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس سے بھی زیادہ جلدی آپ کی حاجت جو ہے وہ پوری ہو جائے تو پھر آپ نے اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ جس طرح سے یہ کسی بزرگ کا جو فرمان میں آپ سے شیئر کیا ہے کہ اگر جب کوئی نیا مہینہ شروع ہوتا ہے، اسلامی مہینہ جو چاند کا مہینہ ہوتا ہے، قمری مہینہ جب سٹارٹ ہوتا ہے، تو پھر سٹارٹ کے دنوں میں پہلے ہی ہفتے میں اگر آپ یہ عمل کر لیں کہ پہلے آپ نے روزہ رکھنا ہے، پہلے دن بھی، دوسرے دن بھی، تیسرے دن بھی، 3 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور روزہ تینوں دن رکھا جائے گا، اور عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل نماز ادا کرنے کے بعد پھر آپ نے خوب عاجزی کے ساتھ بالکل ایسے اپنے یعنی کہ آپ اللہ تعالیٰ کی طرف مائل ہو جائیں، بالکل ایسے، اور اس طرح سے آپ گم ہو جائیں، بالکل ڈوب جائیں، اور آپ آنکھیں بند کر کے یہ تصور کریں کہ آپ کے سامنے مسجد نبوی ہے، یا آپ خانہ کعبہ کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ تصور میں آپ فیل کریں کہ آپ مسجد نبوی میں بیٹھ کر یہ پڑھ رہے ہیں، اور آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، یعنی درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور وہ آپ جتنا زیادہ پڑھ سکتے ہیں وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن کم از کم 21 مرتبہ ضرور درود ابراہیمی پڑھیں، اور اس کے بعد پھر آپ نے درود تنجینہ جو ہے وہ پڑھنا ہے، اور اس کی تعداد جو ہے وہ 1000 مرتبہ ہے۔ 1000 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ مقصد انشاءاللہ تعالیٰ پہلے دن ہی پورا ہو جائے گا، لیکن اس 3 دن کے عمل کو آپ نے پورا کرنا ہے، چاہے آپ کا پہلے دن ہی مقصد پورا بھی ہو جائے۔ اور اس طرح کے طریقے میں عمل جو ہے، اس طرح کے عمل سے حاجت جو ہے وہ لازمی پہلے دن ہی پوری ہو جاتی ہے، اور یہ 3 دن کا عمل ہے، اور تینوں دن اسی طرح سے عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل ہوگا۔ پہلے 2 رکعت حاجت کے نفل ادا کیے جائیں گے، اسی طرح تصور میں آپ یہی فیل کریں گے کہ آپ یا تو مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں، یا پھر آپ خانہ کعبہ کے سامنے بیٹھے ہیں، اور یعنی خانہ کعبہ جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور آپ اس کا دیدار کر رہے ہیں، یا پھر سبز گنبد کا دیدار کر رہے ہیں، مسجد نبوی میں ہے، اور یہ آپ کو فیل آنا چاہیے۔ اور اس طرح سے پھر آپ نے درود شریف اسی طرح سے 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر یعنی کہ درود ابراہیمی جو ہے نماز والا درود شریف اس کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے 1000 بار درود تنجینہ دوسرے دن بھی اسی طرح سے پڑھ لینا ہے، اور تیسرے دن بھی آپ نے یہ عمل اسی طرح سے دہرا لینا ہے، اور یہ 3 دن کا عمل ہے، اور اسی طرح سے آپ نے کرنا ہے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ ان 3 دن کے عمل سے، اور 3 دنوں میں آپ نے کوئی نہ کوئی میٹھی چیز جو ہے اس کا یعنی کہ اس کو اپنے بانٹ دینا ہے، بچوں میں بانٹ دیں، یا
آپس میں گھر میں پکا کے کھا لیں، جیسے بھی جو بھی آپ نے کرنا ہے وہ ضرور کریں، ساتھ ساتھ اہتمام کریں، اور 3 دن روزہ بھی رکھیں، اور اس عمل کی برکت سے آپ کی جو بھی حاجت ہوگی انشاءاللہ تعالی وہ 3 دن کے اندر اندر جو ہے وہ بل پوری ہو جائے گی۔ اور یہ یقینی اور کامیاب اور گارنٹیڈ والا عمل ہے جو میں نے آج آپ سے شیئر کیا ہے، اور میں نے یہ خود کئی بار کیا ہے، اور مجھے اس کا پتہ ہے کہ یہ بہت جلدی دعاؤں کو قبولیت جو ہے وہ حاصل ہوتی ہے اس عمل کی برکت سے۔ یہ جو 1000 بار ڈیلی پڑھا جاتا ہے، یعنی 3 دن والا جو عمل ہے۔ باقی آپ اس کو اگر ویسے 10 مرتبہ اور ڈیلی تعداد بڑھاتے جائیں، 10 بڑھاتے جائیں، اس طرح سے بھی کرنا چاہیں تو وہ اب آپ کی مرضی ہے۔ تو اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، تہجد کا ٹائم ہو چکا ہے، اور میں اب آپ سے اجازت چاہوں گی۔ انشاءاللہ تعالی ایک نئے وظیفے میں، ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ فی امان اللہ۔